السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے بھائی؟ خیریت اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. الحمدللہ. کیا حال چال ہے؟ ارے کیا بھائی آپ کے دوست کے بارے میں کچھ سننے کو آ رہا؟ کیا سننے میں آیا بھائی؟ وہ میں سنا کہ ایک منٹ اس سے پہلے کہ آپ مجھے میرے دوست کے بارے میں کچھ بولے میں آپ سے تین سوال کرنا چاہتا ہوں. تین سوال کیوں بھائی؟ اس کی حقیقت میں آپ کو لاسٹ میں بتاؤں گا لیکن اسے ہم ٹرپل فلٹر ٹیسٹ کہتے ہیں. اچھا. میرے پہلے ٹرپل فلٹر ٹیسٹ کا نام ہے سچائی. کیا آپ کو لگتا ہے جو آپ مجھے میرے دوست کے بارے میں بتانے والے ہیں وہ بات بالکل صحیح ہے؟ بھائی میرے کو تو کسی اور سے پتا چلی یہ بات. اوکے کسی اور سے پتا چلی. اچھا تو دوسرے ٹیسٹ پہ چلتے ہیں. دوسرے ٹیسٹ کا نام ہے اچھائی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو بات آپ مجھے بتانے والے ہیں وہ مطلب تھوڑی سی بھی اچھی ہے؟ ٹو بی آنےسٹ ایسی اچھائی والی تو بات نہیں ہے بھائی. اچھا تو یعنی بنا بات کی سچائی کو جانے ہوئے آپ مجھے میرے دوست کے بارے میں برا بولنے والے تھے؟ خیر کوئی بات نہیں, آپ کے پاس ایک اور موقع ہے اس ٹیسٹ کو پاس کرنے کا. جی. تیسرے ٹیسٹ کا نام ہے ضرورت. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ بات جاننا ہمارے لیے ضروری ہے اور اس سے ہمارا کوئی فائدہ؟ ویل ضروری ایسی کوئی بات تو ہے نہیں بھائی. تو جو بات آپ مجھے بتانے والے تھے نہ اس میں کوئی سچائی ہے نہ کوئی اچھائی ہے اور نہ کسی کا کوئی فائدہ, تو کیوں غیبت کے گنہگار بن رہے ہو میرے بھائی؟ آج مسلمان کتنا کمزور ہو گیا ہے کہ بنا کسی وجہ دوسرے کی غیبت کر بیٹھتا ہے, یہ جانتے ہوئے کہ غیبت کتنا بڑا گناہ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ دوسروں کی غیبت نہ کیا کرو. کیا تم میں سے ایسا کوئی ہے جو اپنے سگے بھائی کا مردار گوشت کھانا پسند کرے گا؟ اشراقت نفسی بنور من فؤادی حینما ردت.